वाले भुट्टो को दी फांसी हमने, एटम बम बनाने वाले AQ खान को रुस्वा किया, हमने बड़ा कमाल किया। कत्ल किए भुट्टो के बेटे, मार दी बेनजीर भी इसकी, भुट्टो की खिदमत का हमने कितना बड़ा सिला दिया, हमने बड़ा कमाल किया। मशरकी पाकिस्तान को हमने समझा बोझ मईशत पर, उनके प्यारे लीडर को गद्दार कहा और कैद किया। पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात की राहें रोकी फिर से, हमने उसके कायद को भी कहा गद्दार और कैद किया, हमने बड़ा कमाल किया। ना अपना हक मांगे कोई, ताकतवर पे करे तनकीद, ना अपना हक मांगे कोई, ना ताकतवर पे करे तनकीद। इस एक जुर्म में भुगती जैसे कई लोगों को कत्ल किया, हमने बड़ा कमाल किया। अमेरिका के हुक्म पे हमने PDM को दी हुकूमत, ताकत जबर तशद्दुद से एक मुखलिस लीडर बाहर किया, हमने बड़ा कमाल किया। PDM ने अपने हक में बहुत सारे कानून बनाए, कानून दानों, PDM ने अपने हक में वो सारे कानून बनाए, ताकत जबर तशद्दुद से। PDM ने अपने हक में वो सारे कानून बनाए जिनके जोर पे हर मुजरम ने NRO2 खुद लिया, हमने बड़ा कमाल किया। तोड़ फोड़ की आग लगाई, अपनी नफरी भेज के हमने तोड़ फोड़ की आग लगाई, अपनी नफरी भेज के हमने जला हाउस के नाम पे खेला गंदा खेल सियासत का, हमने बड़ा कमाल किया। रहमान रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सरदारुल अंबिया खातमुन नबिय्यीन रहमतल लिल आलमीन सय्यदना मौलाना मोहम्मद व आले मोहम्मद। मेरे देश के काबिल फख्र वकला साहबान, आपकी इस जिद्दोजहद को, आपकी अजमत को और आपके इस निडर होने को और बेखौफ होकर हक पर डट जाने को पूरी कौम सलाम करती है, और उनमें मैं भी खड़ा हूं। तुझे नहीं तो मैं भी नहीं, तुझे नहीं तो मैं भी नहीं, पर तुझे हैं तो मैं भी हाँ। अल्लाह दी सो सोने वतना तेरे नाल मेरा नाम, जगदशाला रवे उचेरा सब सलाबी परचम तेरा, मैं पिंडा तू मेरा चेहरा, मैं कमला जा नौकर तेरा, तेरे कदमी कबर दी था, अल्लाह दी सो सोने वतना तेरे नाल मेरा नाम। आपने बड़ा शोर सुना है एक साइफर का, और उस साइफर पर इतना जोर लग रहा है कि मुल्क को कौम के हम तरीन मामलात को छोड़ पर साइफर हो रही है, और उसकी बुनियाद पर मुकदमे दर्ज हो रहे हैं। एक साइफर आज मैं भी लेके आया, गुलाबी है, ये साइफर मैं लेके आया हूं, ये मैं ला रहा भी रहा हूं और पढ़ के भी सुना रहा हूं। आप जरा सुनिए, इसका पीला रंग नहीं, लेकिन तमील हो जाएगी। हुक्म हुआ कि जल्दी जल्दी चलिए, बहुत बात नहीं करते। मसलहत कोशो, कोई सब्र की हद होती है, जुल्म सहने से भी जालिम की मदद होती है। नजरिया पाकिस्तान लॉयर्स फोरम, आइन बालादस्त, कानून हुक्मरान मूवमेंट, आप पढ़ ले सारे, महफूज कर ले इसको, ये साइफर का टाइटल है। और इसको मैंने अपनी तस्वीर के साथ, अपने नाम के साथ और अपने नंबरों के साथ दिया है। ये गुमनाम तहरीर नहीं दी मैंने, क्यों कि औखे वेले हर कोई बेली मोढे नाल खलो नहीं सकता, कदी मुनाफक फैज ना पालो, डेमू जुगनू हो नहीं सकता। बुज़दिल ने हसना किए, बाबा होते खुल के रो नहीं सकता। हुंदी है बुज़दिल दी यारी जिवें इश्क जनाने दा आने दा बयाने दा। जावे प्रेसिडेंट जरा लथी चढ़ी ना जाने, ओ बंदा चगल जमाने दा, ते जिस विच रत्ती गैरत होवे ओ दर्द नहीं माने काने दा। लो जनाब, साइफर सुन लो।
میں ذرا اینک لا لاں کو لفظ آگے پیچھے ہو جائے. جس کلمے پر نظریے پر ہم نے پاکستان لیا اس پر ہم نے کیا کیا؟ ہم کتنے نادان ہوئے کہ اس سے ہی منہ موڑ لیا. ہم نے بڑا کمال کیا. اس بڑا کمال میں ساری بات ہے، آپ نے غور سے سنی. آگ اور خون کے طوفانوں سے گزر کے اپنا دیس لیا، خود غرضی کی بھینٹ چلایا، دیس اپنا اور توڑ دیا. ہم نے بڑا کمال کیا. مار دیا تکلیفیں دے کر ہم نے قائد اعظم کو، مادر ملت کو بھی ہم نے گالیاں دی اور زہر دیا. ہم نے بڑا کمال کیا. پاکستان سمجھ سکے نا اس گھرونی سازش سے لیاقت علی خان سا مخصوص لیڈر جلسہ عام میں قتل کیا. ہم نے بڑا کمال کیا. ایٹمی قوت دینے والے بھٹو، جی بیٹھو پہن جی بیٹھو. ایٹمی قوت دینے والے سائفر اندر رہ گیا تو کیس ہو جانا. ایٹمی قوت دینے والے بھٹو کو دی پھانسی ہم نے. ایٹم بم بنانے والے ایک یو خان کو رسوا کیا. ہم نے بڑا کمال کیا. قتل کیے بھٹو کے بیٹے، مار دی بے نظیر بھی اس کی. بھٹو کی خدمات کا ہم نے کتنا بڑا صلہ دیا. ہم نے بڑا کمال کیا. مشرقی پاکستان کو ہم نے سمجھا بوجھ معیشت پر، ان کے پیارے لیڈر کو غدار کہا اور قید کیا. پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کی راہیں روکی، پھر سے ہم نے اس کے قائد کو بھی کہا غدار اور قید کیا. ہم نے بڑا کمال کیا. نہ اپنا حق مانگے کوئی طاقتور پہ کرے تنقید، نہ اپنا حق مانگے کوئی نہ طاقتور پہ کرے تنقید. اس ایک جرم میں بھگتی جیسے کئی لوگوں کو قتل کیا. ہم نے بڑا کمال کیا. امریکہ کے حکم پہ ہم نے پی ڈی ایم کو دی حکومت، طاقت جبر تشدد سے ایک مخلص لیڈر باہر کیا. ہم نے بڑا کمال کیا. پی ڈی ایم نے اپنے حق میں وہ سارے قانون بنائے. قانون دانوں، پی ڈی ایم نے اپنے حق میں وہ سارے قانون بنائے. طاقت جبر تشدد سے پی ڈی ایم نے اپنے حق میں وہ سارے قانون بنائے جن کے زور پہ ہر مجرم نے NRO2 خود لیا. ہم نے بڑا کمال کیا. توڑ پھوڑ کی آگ لگائی اپنی نفری بھیج کے. ہم نے توڑ پھوڑ کی آگ لگائی اپنی نفری بھیج کے. ہم نے جنا ہاؤس کے نام پہ کھیلا گندا کھیل سیاست کا. ہم نے بڑا کمال کیا. یہ پورا ملک جلا کا ہے، یہ پورا ملک جلا کا ہے. جہاں ہم نے قومی گناہ کیے، کیا ججوں اور جرنیلوں کو کسی گناہ میں بھی پکڑا؟ ہم نے بڑا کمال کیا. طاقتور کی چوکھٹ پر قانون کا ماتھا ٹیک تو دیکھے. طاقتور کی چوکھٹ پر قانون کو ماتھا ٹیکتے دیکھا. نیچے سے لے کر اوپر تک ہم نے قتل کا انصاف کیا. ہم نے بڑا کمال کیا. قلم زبان آپ کے لیے، سب کے لیے، صحافیوں کے لیے، قلم زبان فروشوں پر ہوئی عنایت صبح و شام. آزاد منش صحافیوں کو کہیں پکڑا کہیں مار دیا. ہم نے بڑا کمال کیا. جب 200 کیس اور قتل کے حملوں سے کپتان نہ ٹوٹ سکا، آڑ میں ہم نے 9 مئی کی PTI کو توڑ دیا. ہم نے بڑا کمال کیا. بس دوش ہے. 2 درجن افراد کو ہم نے گولیاں مار کے مار دیا. 2 ہی دن میں 12,000 گھروں سے پکڑے جیل کیا. ہم نے بڑا کمال کیا. چادر 4 دیواری کی تقدیس کو پارا پارا کر کے قوم کی ماؤں بیٹیوں کو جیلیں دی، پریشان کیا. ہم نے بڑا کمال کیا. اپنی غرضنا حکومت ظلم جبر پر رکھی قائم. آئین قانون کو روند کے ہم نے پاکستان بے آئین کیا. جس خوددار نے امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہا، لیڈر غیرت مند، وہ ہم نے جیل کے اندر پھینک دیا. ہم نے بڑا کمال کیا. ہم آپ کے کوئی غلام نہیں کہا یورپی یونین کو، جس نے اس مرد خور کی آزادی کی راہ کو ہم نے کاٹ دیا. ہم نے بڑا کمال کیا. پاکستان کی دولت اور زمینوں اور وسائل پر عوام کا کوئی حق